عظیم عبادت صلوات سارے حضرات بلند آواز نال مل گئے۔ دستے دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام، صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ، من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینا حتی تسکنہ ورزاک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد وآل محمد، صلی علی محمد وآل محمد، وعجل فرج آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام۔ میرا اللہ، میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت دا ظہور جلدی ہو۔ الہیہ ضرور آمین آکھیا کرو، دعا دی قبولیت دا دار و مدار آمین تے۔ پھر معصوم فرمے دن کنجوس ترین او بندہ جڑا ساڈے کولوں منگدا کچھ نہیں۔ میرا اللہ، محمد و آل محمد دا واسطہ یہ افضل ترین عبادت قبول فرما۔ بانی مجلس تے رزق مال جان اس برکت عطا فرما۔ سکندر بھائی نو عرضی و سماوی بلائیات تو ہمیشہ محفوظ رکھ۔ میرا اللہ، جتنے عزادار ٹورا ان، ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی، تیری رحمان ذات ہر دل دے ہر راز تو واقف ہے۔ عزادار جڑیاں دعائیں دل وچ لے کے ان پوریاں کر۔ بیمار صحت یاب ہوون، بے گناہ قیدی رہا ہوون، مسافر خیر نال اپنی منزل تے پہنچن۔ والدے جتنے عزاداراں میرے ذمے دعائیں لائیں پوریاں کر۔ اللہ، میرا اس ابتلا دے دور چ ہر شریف دی عزت محفوظ رہے الہیہ، تاکہ دعاواں قبول ہوون، شرف قبولیت واسطے صلوات سارے حضرات کو۔ ماشاءاللہ، بہت ذہین ترین حضرات تشریف فرماؤ۔ جناب جیسے ذہین ذہن دا ایک بہت چھوٹا جہ خطیب آ، جناب دی منصفانہ فکری عدالت اچ باوضو سچی صحافت دے مسلے تے نماز ولایت دی ادائیگی واسطے کھڑا۔ بسم اللہ۔ میں ادبی چاشنی یا فکری ندرت دی سوغات اے اپنے کلام دی شکل اچ پیش کرنی۔ بسم اللہ۔ چونکہ اس سلطان دا پہر ہے اس دربار تے، جڑا کٹے ہوئے ہتھاں نال کائنات وچ ہر شے تقسیم کر دے۔ سارے بولو، بہت توجہ چاہنا جی۔ مجلس پاک وچ اسے سردار دا پہرا ہے جڑا محتاج رزق کے عباس رزق دین دین، جڑا محتاج اولاد ہے عباس اولاد دین دین، جڑا محتاج عزت ہے عباس عزت عطا کر دے۔ جناب جیسے ذہین ذہن دا بہت چھوٹا جہا خطیب آ، میں ویکھ رہا علاقے دے مختلف گوشیاں وچوں حسینیت نال تعلق رکھن والے آسمان دے ستاریاں دی طرح زمین تے بکھرے ہوئے انسانیت دے مہذب قبیلے اپنے خوبصورت چہریاں وچ سمٹی ہوئی ولائی تہذیب لے کے بارگاہ وچ نگینیاں دی طرح سجے ہوئے ہو۔ میں مناسب وقت وچ دیکھو ایسی خوبصورت اور معتبر حلقہ بگوشی وچ
ਏਜਾਜ਼ ਝੰਡਵੀ ਮਿੰਬਰ ਏ ਹੁਸੈਨ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ ਹੋ ਕੇ ਬਾਬਾਂਗੇ ਦੋਹਲ ਫਰ ਸਮਝ ਕੇ ਔਜਬ ਸਮਝ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਰਬਲਾ ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਬਿਮਾਰ ਥਾ ਬਹੁਤ ਤਵੱਜੋ ਬਹੁਤ ਤਵੱਜੋ ਜ਼ਾਕਿਰ ਏ ਖਤੀਬ ਏ ਵਾਇਜ਼ ਏ ਸ਼ਾਇਰ ਏ ਕੁਛ ਹਾਸਲ ਤਾਂ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਬਲਾ ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਆ ਜਾਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਮੈਂ ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਕਰਵਾ ਸਕੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸਮਝੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਬਕਿ ਯਕੀਨ ਕਾਮੇ ਲੈ ਕੇ ਕਰੀਮ ਵੀ ਹਨ ਔਰ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਸਰਦਾਰ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਫਿਰ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਰਬਲਾ ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਬਿਮਾਰ ਥਾ ਕਰਬਲਾ ਜਾਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਬਿਮਾਰ ਥਾ ਮਰਜ਼ ਅਬ ਤਕਲੀਫ ਮੇਂ ਹੈ ਔਰ ਮੁਝੇ ਆਰਾਮ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਯਾਦ ਹੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਆਪ ਜੀ ਆਪ ਸਭ ਜੀ ਮਰਜ਼ ਅਬ ਤਕਲੀਫ ਮੇਂ ਹੈ ਔਰ ਮੁਝੇ ਆਰਾਮ ਹੈ ਮੁਤਬਰ ਤਰੀਨ ਹਲਕਾ ਬਗੋਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਚੂੰਕਿ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹਨਾ ਵਿਗੜੇ ਹੋਏ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਸੁਧਰੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਹੋ ਏਡੇ ਵਿਗੜੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਧਰਨਾ ਇਸ ਬਾਤ ਦੀ ਦਲੀਲ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵਾਰਿਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਾਇਆ ਸਰ 'ਤੇ ਹੈ ਆਓ ਸੁਧਰੇ ਹੋਏ ਲੋਕੋ ਏਜਾਜ਼ ਝੰਡਵੀ 4-17 ਸਰਫ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਬਲਕਿ ਵਕਤ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਵਜੂਦ ਕੀ ਮੁਹਕਮ ਦਲੀਲ ਹੈ ਸਿਕੰਦਰ ਭਾਈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਵਜੂਦ ਕੀ ਮੁਹਕਮ ਦਲੀਲ ਹੈ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਵਜੂਦ ਕੀ ਮੁਹਕਮ ਦਲੀਲ ਹੈ ਸ਼ਾਮਿਲ ਇਬਾਦਤੋਂ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਮੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਬਹੁਤ ਤਵੱਜੋ ਤੌਹੀਦ ਕੇ ਵਜੂਦ ਕੀ ਮੁਹਕਮ ਦਲੀਲ ਹੈ ਸ਼ਾਮਿਲ ਇਬਾਦਤੋਂ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਮੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਸ਼ਾਮਿਲ ਇਬਾਦਤੋਂ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਮੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਹਮ ਸਜਦਾ ਗਾਹਾਂ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਮੇਂ ਇਸ ਲੀਏ ਜਬ ਯਾ ਖੁਦਾ ਕਹੋ ਤੋ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਹਾਇਦਰੀ ਹਾਏ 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 ਬੋਲੋ ਜਬ ਯਾ ਖੁਦਾ ਕਹੋ ਤੋ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਜਬ ਯਾ ਖੁਦਾ ਕਹੋ ਤੋ ਨਜ਼ਰ ਮੇਂ ਹੁਸੈਨ ਹੋ ਆਪ ਮੁਝੇ ਦੇਖੇਂਗੇ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀਦਾ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਏ ਵਿਲਾਇਤ ਏ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਜਾਓ ਨਾ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਧਰਨਾ ਏ ਦੇਖੋ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬੇਜ਼ੁਬਾਨ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਲੁਤਫ ਲੈਣਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੈਲੰਜ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਲਹਿਜਾ ਸੰਭਾਲੀਏ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਕੋਈ ਬੇਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੀ ਇਹ ਤਹਿਰੀਕੇ ਲੱਭੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਉੱਲਾ ਤਹਿਰੀਕੇ ਲੱਭੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲ ਉੱਲਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਹਮਦਰਦ ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਰਸੂਲ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹਾਂ ਮੁਰਸ਼ਦ ਮੈਂ ਤਸਲੀਮ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਲੋਕ ਆਖ ਰਹੇ ਨੇ ਰੋਡ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਜ਼ਾਕਰ ਬੜੇ ਔਖੇ ਰਹੇ ਨੇ ਰਸਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਕਿਬਲਾ ਮੁਅੱਦਬਾਨਾ ਔਰ ਮੁਹੱਜ਼ਬ ਕਰੀਨੇ ਨਾਲ ਲਓ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਮਾਤਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਫਜ਼ੇ ਦੇ ਬਿਆਜ਼ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਹਾਫਜ਼ੇ ਦਾ ਮੇਰੀਆਂ 17 ਹਿੱਸਾ ਬਣਨ ਮੈਂ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਸਵਾਲ ਏ
جبکہ ہم درد ہو محمد کے. ملتان والے ہو بہت توجہ چاہنا. جبکہ ہم درد ہو محمد کے, آپ کیوں سامرا نہیں جاتے؟ ہوئے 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 ہوئے. جبکہ ہم درد ہو محمد کے, آپ کیوں سامرا نہیں جاتے؟ جنگ خیبر سے بھاگ آئے تھے اس لیے کربلا نہیں جاتے. سارے بولو حیدری. اللہ اکبر اللہ اکبر. جنگ خیبر سے بھاگ آئے تھے اس لیے کربلا نہیں جاتے. جی بسم اللہ. جبکہ ہم درد ہو محمد کے, آپ کیوں سامرا نہیں جاتے؟ جنگ خیبر سے بھاگ آئے تھے اس لیے کربلا نہیں جاتے. لو جاب دے زینہ واسطے, زندہ سماعتاں واسطے, بیدار سماعتاں واسطے. میرے جملے میرے لفظ تھوڑیاں بیدار سماعتاں دی تاک چران دن, چونکہ ذکر اس دا جڑا لہجیاں دا خالق ہے. اچھا بے شک سبحان. سارے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ. ادھر ذہین لوگوں میں اتنے ذہین سامعین اور ذہین ترین سماعتوں کے سامنے اعجاز جھنڈوی 4:17 پڑھنا چاہتے. بن کے تسکین جگر روح کا چین آتی ہے. توجہ چاہنا. بن کے تسکین جگر روح کا چین آتی ہے, جب بھی آتی ہے یہ کرتی ہوئی بین آتی ہے. بن کے تسکین جگر روح کا چین آتی ہے, جب بھی آتی ہے یہ کرتی ہوئی بین آتی ہے, یہ کرتی ہوئی بین آتی ہے. تم مصلے پہ میرے خاک شفا رہنے دو, مجھ کو سجدے میں بھی خوشبو حسین آتی ہے. مجھ کو سجدے میں بھی آ جاؤ. اپنی وجہ دا بہت بڑا ذاکر سید ہون دے ناطے سردار ہے, ویسے میرا چھوٹا بھائی کسے تعارف دے محتاج ہی نہیں. بسم اللہ بھائی جان. اصغر بھائی اتھے آ جاؤ, اگے اگے آ جاؤ, پیچھے نہیں بیٹھی. ٹھیک ہو لو شہر اگے حیات سرایت کرن والی گفتگو. جاگ دے جاگ دے لفظ زندہ سماعتاں واسطے موتبر حلقہ بگوشی وچ میں ویکھ رہا کہ او تو بعد ہی گلیکسی ہے کہکشاں جلوہ فروز ہے. اللہ 313 رسول بنائے, 8 اول العظم پیمبر بنائے, 4 صاحب کتاب نبی, 6 صاحب شریعت نبی. جیڑا اول العظم پیمبر ہے او صاحب شریعت بھی ہے. توجہ. جیڑا صاحب کتاب ہے او صاحب شریعت بھی ہے, صاحب کلمہ صاحب شریعت بھی ہے. آپ دیکھیں گے مجھے, آپ سارے نمازی آ رہے ہیں. سرے محشر رسولوں کو خدا ایک بار دیکھے گا. توجہ. سرے محشر رسولوں کو خدا ایک بار دیکھے گا, مگر شبیر کا چہرہ 72 بار دیکھے گا.
سارے بولو، سارے جواب دیو، یا علی سارے آخو، سارے بولو. اچھا اجے تک کچھ بندے بڑے پریشان تے حیران ہیں، کشتی نوح میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو؟ کشتی نوح میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو؟ کربلا آنے دو، ہم خود ہی اتر جائیں گے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یا علی سارے آخو، سارے بولو حیدری علیہ الصلوۃ والسلام. کربلا آنے دو، کشتی نوح میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو؟ ہم خود ہی اتر جائیں گے. مینو عقیدہ پڑھدیا کدی بھی ڈر نہیں لگا. دیکھو مینو کوئی حق نہیں کہ میں کسی بندے دے عقیدے نو چھیڑا، مینو حق ہی نہیں. جڑا حق نہیں میں استعمال ہی نہیں کر سکتا، اپنا عقیدہ میں چھوڑ نہیں سکتا. ہے نہ لکا سکتا عقیدہ، نہ وک دے نہ لک دے. جو بقا کرتے ہیں ممبر سے خلاف مولا، ایک کو کھینچ لو ممبر سے سدھر جائیں گے. آخری چھ سترہ، چھ مصرے، قصیدی ادب بھری مہم، قصیدہ ادب بھرے سلسلہ میں شروع کرتا ہوں. میں بوجھ نہیں بن رہا، سارے نمازی آ رہے ہیں. ایک سلوات سارے پڑھ لو بلند آواز نال مل کے. ٹائم کیوں ہے؟ ایک بجے آ تو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو میں نے جی پانچ منٹ بعد کھڑا کر دیا. مجلس پاک اتنا بولنا اخلاقی جرم ہے. تواڈی اکھاں وچ حسرت زوبار مسکرا رہی ہے، اعتماد بلا دا. اس اعتماد نو بحال رکھن واسطے دیکھو بندے آ دینا، میں مولا علی نال عشق کردا، شیعہ آ دینا میں کردا، مرشد سنی آ دینا اساں وی مولا علی نال عشق کردے ہاں. اعجاز جھنڈوی ایک معیار دسن لگے، اہل سنت ہو کے شیعہ یا کوئی انجان ہو، عشق حیدر کے لیے یہ شرط ہے انسان ہو. آہا سلامت رہو، سارے بولو یا علی سارے آپ کو بسم اللہ، سارے بولو آج عشق حیدر کے لیے یہ شرط ہے انسان ہو. آجو بسم اللہ. چونکہ جیڑا چہرے نو نشان عطا کرے اس نو عباس آ دین. ایک ایک لفظ دے وچ ادب دے بہت بڑے شہر چھپے ہوئے ہیں. اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھاڑ دیکھے گا. ایڈا وڈا بندہ کیڑا ہے؟ اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھاڑ دیکھے گا. اندھیری قبر میں بھی، آپ مجھے دیکھیں، اندھیری قبر میں بھی نور کی بوچھاڑ دیکھے گا. یہ منظر بس میرے مولا کا ماتم دار دیکھے گا. سارے بولو، سارے بولو یہ منظر بس میرے مولا کا ماتم دار دیکھے گا. یہ منظر بس میرے مولا کا، آپ مجھے دیکھیں، یہ منظر بس میرے مولا کا ماتم دار دیکھے گا. بس ایک ہلکا سا خط
تلوار سے عباس کھینچیں گے، مگر دشمن کا لشکر خوف کی دیوار دیکھے گا۔ مگر دشمن کا لشکر خوف کی دیوار دیکھے گا، مگر دشمن کا لشکر خوف کی دیوار دیکھے گا۔ جو بھاگی نہر سے فوجیں تو سرور دیکھ کر بولے، میرے عباس جانے دو انہیں مختار دیکھے گا۔ ہت بلند کرو حیدری، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ محمد محمد صلی اللہ۔ بلند آواز نال صلوات سارے حضرات پر اللہ علیہ وسلم۔ قبلہ بہت توجہ چاہنا بھائی جان، سورج نے اپنا سر ہمار، سورج نے اپنا سر سجدے میں رکھ دیا۔ بہت توجہ، کیوں رکھ دیتا، کیڑے ویلے رکھیا؟ توجہ، سورج نے اپنا سر سجدے میں رکھ دیا جب روشنی کے نام بتائے حسین نے۔ اچھا چلو،
یہ جو سورج جہاں کو دیتا ہے، یہ جو سورج جہاں کو دیتا ہے روشنی کربلا سے لیتا ہے، ایک بات میں کرنا ضروری سمجھدا قبلہ، لیکن ولایت دی چادر چ لپیٹ کے ایاں بات اتھے کری دیئے، بادی اریانی لفظاں دی اریانی میں اچھا ہی نہیں سمجھدا، تے پھر اتھے کرنی پوندی جتھے کوئی سمجھے نہ۔ لباس قیمتی ہو یا سستا، لباس قیمتی ہو یا سستا، گھٹیا کردار چھپا نہیں سکتا۔ ایک سلام پیش کرنے لگا، شاعری اصطلاح دیکھو دو قسم کی شاعری ہوتی ہے، بزمیہ اور رزمیہ۔ بہت ذہین ترین لوگ ہو، یہ قصیدہ نہیں یہ سلام ہے، اصناف ہوں دیان، یہ جڑی صنف میں پڑھ لگا شاعری دی اسلام ہے، من کا بتا سکتے ہو لیکن اسلام ہے قصیدہ نہیں، بہت توجہ چاہنا۔ او نظام غازی کو، نظام غازی کو ہے، نظام غازی کو، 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 بہت توجہ، نظام غازی کو ہے، خدا نے بخشا وفا کا، نظام غازی کو۔ ہاتھ بلند کرو، ہاتھ دا نقصان نہیں ہوتا جڑا بلند ہو جائے، بولو توجہ چاہنا۔ خدا نے بخشا وفا کا، نظام غازی کو، جڑے دو مصرے پڑھ لگا جڑا شیر پڑھ لگا، میں علماء تو داد دعا اور انعام، یہ جڑی داد ہے تواڑے کول، یہ اجر رسالت ادا کر دے ہو، تواڑے بولن نال ذاکر وڈا نہیں بندا، ذاکر تے چھوٹا ہوندا ہی نہیں، ہاں یہ اجر رسالت ادا کر دیو، داد دے کے واہ واہ کر کے چیلنج کر کے۔ اعجاز جھنڈوی مصرا پیش کرنا چاہتا ہے، علی امام کے ہاتھوں نزول سے پہلے، علی امام کے ہاتھوں نزول سے پہلے، علی امام کے ہاتھوں نزول سے پہلے، علی والا بولے حیدری، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ اکبر، ہائے ہائے ہائے، بولو علیہ السلام۔ اس تو بڑا مصرا، اس تو بڑا شعر پیش کرنا چاہنا جی، میں پھر پڑھ دینا، میں لکھ وار پڑھا بسم اللہ، انتہائی توجہ چاہنا۔ علی امام کے ہاتھوں نزول سے پہلے، علی امام کے ہاتھوں نزول سے پہلے، بطول پاک نے بھیجا سلام غازی کو۔ بابا جی دعا کرو گے، دعا کرو گے، اللہ تعالیٰ وسطہ رکھے، اور میری گل یاد رکھو، ساحل پہ کبھی اس کا سفینہ نہیں آتا،
کوفے میں جسے یا علی کہنا نہیں آتا، توجہ چاہنا، کوفے میں جسے یا علی کہنا نہیں آتا، بتلا گئے میدان میں حبیب ابن مظاہر، شبیر کے عاشق پہ بڑھاپا نہیں آتا. اللہ تو انو وستہ رکھے. جنگ سفین، سارے جان دے سفین کتھے، یہ نہر فرات ہے نا، دریائے فرات، اس دی غربی جانب برکہ اور بالس دے درمیان 110 دن دی جنگ ہے، جنگ سفین. پہلی جنگ شیوالچ گئے، یکم محرم حکم علی نال جنگ بند ہو گئی، پھر یکم سفر شروع ہوئی، 12 سفر آئی، عباس میدان چاہے. جتوں میں پڑھ رہا کتاب دا نام ہے معاجم البلدان، توجہ چاہنا، 110 دن دی جنگ. میں ایک منظر پیش کرنا ہے، منظر بھی کھانا ہے، ایسی جنگ ہے جیسے 17 پتر علی مولا دے موجود ہیں، بظاہر 17 بیٹے موجود ہیں، علی آپ امام موجود، حسن امام موجود، حسین امام موجود، عباس کس عظمت دا مالک کے، توجہ چاہنا، سفین جیت کے اترے عباس گھوڑے سے. اللہ اکبر، حیدری، بسم اللہ، سارے بولو، سارے بولو، علیہ الصلوۃ والسلام، قبلہ، سارے بولو، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، توجہ چاہنا، سفین جیت کے اترے عباس گھوڑے سے، سفین جیت کے اترے عباس گھوڑے سے، سلام کرتے ہیں تینوں امام غازی کو. اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سلام کرتے ہیں تینوں امام غازی کو. صدقے جاؤ، میں بوجھ تو نہیں بن رہا، ایک قصیدہ ہور پڑھیے قبلہ، سلامت رہو. مرحبا یا حسین، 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 مرحبا یا حسین. بہت توجہ قبلہ، قبلہ بہت توجہ، یا حسین مرحبا، یا حسین مرحبا، یا حسین. کربلا میں تیرا ایسا سجدہ ہوا، کربلا میں تیرا ایسا سجدہ ہوا، کبریا نے کہا مرحبا یا حسین. حیدری، سلامت رہا، سارے بولو، سارے بولو، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، سارے بولو، علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ اکبر، ہر ماتمی کے قدموں کو چوما کروں گی میں، جنت بتا رہی تھی خواہش حسین کو. سلامت رہو، توجہ، کبریا نے کہا مرحبا یا حسین. قبلہ، اس تو بڑی بات نہیں ہو دی، بڑی سراحت نال، بڑے سہل کرینے نال میں پیش کر رہا ہوں، چیلنج کر کے جا، جھنوی چار مصرے پیش کر رہے ہیں، بات کر بابلا میں یہ کھل گئے، شبیر ہے اصل میں خودکشی.
ہائے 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 اللہ اکبر انتہائی سارے بولو اللہ تو ان وسط رکھے توجہ چاہنا بات کر بابلا میں ہے یہ کھل گئے اصل میں خود کشی تیرا اصغر ہسا ہرملا ڈر گیا تیرا اصغر ہسا ہرملا ڈر گیا بولے کل انبیاء مرحبا یا حسین سارے بولو بابا یا علی تو سارے آنکھو حیدری علیہ الصلوۃ والسلام آجو بسم اللہ آجو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام سر جاؤ حلالیو اعجاز جھنڈوی چیلنج کر کے شیر پیش کر رہے 82 سال جناب حردا باپ یزید ریاہی 80 سال دی ماں ذاکر گھر لوگو معتبر شخصیات موجود ہیں میرے جملے ویکھنے توجہ چاہنا گل سارے نو یاد ہے حسنین شریف ہیں دوویں بھرا حج واسطے ٹرے بظاہر 3.5 سال بظاہر حسین دا سن یا میں جا کھا شکل حسین اچ بظاہر 3.5 سال دا اسلام حج واسطے ٹریا ہے توجہ چاہنا چلو پیاس لگی پانی منگیا جناب حور دی ماں انج کمر چکی ایتھے پانی رکھیا پانی دیتا حسین پیتا حسین آکھیا کچھ منگ آدھی جی کی منگا شرم آدھے 80 سال دی ہو گئی ہاں حسین آ کے 80 سال دی توں اے میں تے حسین آ اللہ اکبر حیدری اس منگیا نہیں میرا چیلنج اس منگیا نہیں حسین آپ ویکھیا حسین آدم تیرے جیون کی ہر ایک مشکل خود چل کے لینے آیا ہوں میں پانی پینے کب آیا میں بیٹا دینے آیا ہوں سلامت رہو اچھا سلامت رہو ملتان علیہ السلام جی میں پڑھ دینا تیرے جیون کی ہر ایک مشکل خود چل کے لینے آیا ہوں میں پانی پینے کب آیا میں بیٹا دینے آیا ہوں سبحان اللہ حسین فرمایا 1 سال دے بعد پتر مل سی پتر او دا نام میں ہور رکھی وے نا جڑے ویلے پتر جم پوے اس نو چاہو میرے آستانے جلالت ماب تے آؤ ہور جم پیا پہلے اے جہان نا پتر جمے کمر سدھی ہو گئی پتر نو چایا حسین دے قدموں وچ آ کے رکھیا مولا مسکرا پین ہر زمانے دا مصطفیٰ حسین اپنے زمانے نہیں ہر زمانے دا حسین مسکرا کے فرمایا تواڈی تے کمرہ وی سدھیاں ہو گئیاں ہن جڑا بندہ بے ساخت علی علی کرنا چاہندے اور اجر رسالت ادا کرنا چاہندے میں توجہ چاہنا جڑا آکھیا تواڈی کمر سدھی ہو گئی حسین آکھیا تواڈیاں کمرہ سدھیاں ہو گئیاں گل کیڑی آ دے نا امید پہ تم میرے با گئے ہم ضعیفی میں پھر نوجوان ہو گئے ایک مصرع پڑھنا ہے اسے سالہ سباب حاصل میں اچھا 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 ٹھیک ہے گل کیڑی آ دل نا امید پہ تم میرے با گئے ہم ضعیفی میں پھر نوجوان ہو گئے اے جاز خدا ہے تیرا شکریہ ہم کو بیٹا دیا مرحبا یا حسین
پڑھو اے بھائی دے حکم دی تعمیل چ بانی مجلس تے گل یار شاہ تے چھڑی انہیں آپ ہی دسیا مولا دی بارگاہ چ بیٹھن کہ ایک خواب چ میں قصیدہ سنے اے بخدا میرا کافی سارا کلام ایسے کہ جڑا اے مومنین آپ دسے قسمہ اٹھا کے رو رو کے کہ اساں خواب چ اور مالکاں دی بارگاہ چ کلام سنے اس طرح بھائی دسے اے بے شک میں پڑھ دینا گل یار شاہ تے چھڑی انجام ہو گیا گل یار شاہ تے چھڑی انجام ہو گیا گل یار شاہ تے چھڑی انجام ہو گیا رب فرشا تے آیا علی نام ہو گیا یکم جولائی وسیم صاحب کول گل گشتی نا اتھے انشاءاللہ بشرطے زندگی ہو سیت یقیناً میں پڑھاں گا انتہائی توجہ چاہنا گل عرشاں تے چھڑی اصغر بھائی کچھ بندے نا بڑا اعتراض کیتا بھائی جان اعجاز جنوی نے جی رب لکھ دیتے رب فرشاں تے آیا میں کہ اللہ قرآن اچ ماں باپ نو چھوٹے رب آکھے ہے رب ارحم کو ماں کا ربا یعنی صغیرہ تیرے ذہن اچ اپنے ماں باپ جتنا احترام نہیں علی دا اتنا مقام بھی نہیں میرے مولا علی دا میں اللہ نہیں رب آکھے انتہائی توجہ چاہنا گل کتے چھڑیے عرشاں تے میں دسا مکی کتے انتہائی توجہ چاہنا مکی کر بلا کے حق دی لڑائی ہے مکی کر بلا کے حق دی لڑائی ہے گل دین تو ہے ٹورے نسل تیاری گل دین تو ہے ٹورے نسل کیا ہو سفیان دا پوتا ناکام ہو گیا سفیان دا پوتا ناکام ہو گیا عمران دا پوتا اسلام ہو گیا دو میں ہاتھ بلند کرو حیدری لٹی گئی علی دی عزت دار دھی بھائی نو ٹائم دے وہاں او لٹیے جڑی مسلے تے آوے یا کنیزاں گھنا وینا زیادہ نہیں ترے قدم ٹورن دے بعد آکھے تھک پئی آ قرآن دی ملکہ نو قرآن دی وارثہ نو مسلمان قرآن پڑھ پڑھ کے ہس ہس کے لٹ دے رہے ہیں کہ ایک بھائی نو آدھے نائن آرام نہ لٹو انہ دا عباس لہ گئے میں ایک وینڈ پڑھنے بھائی نو ٹائم دینا صرف ایک بند اللہ اکبر اے چھوٹا بھائی سجاد اللہ دی زندگی دراز کرے ساری زندگی اس میرے نال مصائب پڑھن اے گئے شام محمد حسین بھائی اس آکے میں نے اتنا روائے نا میں نے آدھے بھائی جان
ਅਲੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤਦਾਰ ਧੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਦੀਵਾਰ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਜ਼ਖਮੀ ਨਹੀਂ। ਭਾਈ ਮੁਰੀਦ ਹੁਸੈਨ ਇਹਦੇ ਸਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਵੇ, ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਵੇ। ਕੋਈ ਦੀਵਾਰ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਜ਼ਖਮੀ ਨਹੀਂ। ਇਹਦਾ ਅਸਾਂ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵੇਲੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਸਾਜਦ ਤਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ, ਉੱਥੇ ਸ਼ਾਮ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਜਲਸਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੈਸੇ ਉਹ ਸੈਟਲ ਹੀ ਸ਼ਾਮ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਰੋਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਤਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਦੱਸਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਆਹਦੇ ਨੇ ਜਾ ਜਲਵੀ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ 18 ਸਾਲ ਦਾ ਫਜ਼ਲ ਅੱਬਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਕਬਰ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਵਿੱਚ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬਾਈ ਜਾਨ ਜਿਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਥੜਾ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਆਪ ਦੱਸਿਆ ਆਹ ਦਿਨ ਜਡਵੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਚਾਇਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਰੋਇਆ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਆਖਿਆ ਬੀਬੀ ਆਪ ਵੇਖ ਲੈ, ਮੈਂ ਰੋਇਆ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵੇਲੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨਾ ਤੇ ਤਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਜ਼ਵਾਰ, ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਦਰਬਾਰ ਬੰਦ ਹੋਵਣੇ। ਅਦੇ ਮੈਂ ਕੋਲ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਬਲਾ ਹੁਣ ਤੇ ਆਏ ਆ, ਅਜਾ ਤਾਂ ਸਰ ਰੱਜ ਕੇ ਮੁਕਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਪੁਰਸਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨੀ ਜਲਦੀ ਦਰਬਾਰ ਬੰਦ ਕਿਉਂ ਹੋਂਦੇ? ਬੇਵੱਸ ਹੋ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੈਯਦ ਰੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਮਦੀਨੇ 'ਚ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹਾ, ਅਲੀ ਪਹਿਰਾ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਧੀ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਤਾ ਰੱਖੇ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਬਸ ਇੱਕ ਬੰਦ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਇਹਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਗਏ ਆ ਨਾ ਜਿਤਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਯਕੀਨ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਸੈਨ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਵਾਰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ, ਉਹ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵੋ। ਅੱਜ ਵੀ ਉਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਐਸਾ ਹੈ, ਮਸਤੂਰ ਅਤੇ ਕੁਜਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਫ ਮਰਦ ਨਹੀਂ ਲੰਘ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਭਾਈ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸਾ ਮਕਾਮ ਆਇਆ, ਸਮਾਤਮ ਕਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਬਹਿ ਗਏ। ਅਸਾਂ ਸਾਰੇ ਜ਼ਵਾਰਾਂ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਕਿਬਲਾ ਮਾਤਮ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਰੋਂਦੇ ਆਏ ਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਇਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਹੋ ਅਤੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ? ਉਹਨਾਂ ਰੋ ਕੇ ਆਖਿਆ ਇਹ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏ ਜਿੱਥੇ ਜਣੀਏ ਵੱਤ ਉੱਠੀ ਨਹੀਂ। ਜਣੀਓ ਹੀ ਭੈਣ ਬੈਠੋ ਦਿਖਾਏ, ਜਣੀਓ ਹੀ ਭੈਣ ਫਿਰਾ ਤੋਂ ਡਿੱਠੇ ਤੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਆਦੀ ਏ, ਆਦੀ ਏ ਮਰਦ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਚੁਲੰਗ ਸੰਗਦੇ ਤੇ ਬਣ ਮੁਜਰਮ ਕੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਬਹੁ ਮਸਤੂਰ ਦਾ ਲੰਘਣਾ ਬਹੁ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ ਏ ਪਿੱਛੇ ਗਰਦ ਹੱਥ ਮਰਦ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਚੁਲੰਗ ਸੰਗਦੇ ਤੇ ਬਣ ਮੁਜਰਮ ਕੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਮਸਤੂਰ ਦਾ ਲੰਘਣਾ ਬਹੁ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਕੇ ਹੱਥ ਸਾਂਗ ਤੋਂ ਦੀਦ ਭਵਾਏ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ।
ਘਰ ਤੇ ਕੁਸ ਦੀ ਪਈਆਂ ਤੇਰਾ ਬੇਦ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਨ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਭਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਆਏ ਰੱਬੋ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਤੇ ਅਗੂ ਤੰਗ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਮੋੜੇ ਵੋ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਟੁਰ ਸੰਗਦੀ ਪਰ ਟੁਰਦੀ ਐ ਮੈਂ